वेलकम बैक। तो नाज़रीन, ब्रेक में जाने से पहले खुदा के खादमीन बड़े खूबसूरत अंदाज में और कलाम मुक़द्दस की रोशनी में और मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र हम सबको इनकरेज कर रहे थे, हमारी हौसला अफजाई कर रहे थे। अगर हम में से कोई भी किसी भी किस्म के दुख में शरीक है, वो हमारा ज़ाती दुख है, ख़ानदानी है, समाजी है, माशरती है, कलीसियाई है और किसी भी तरफ से है, तो हमें उसमें खुश व खुर्म रहना है। बनिस्बत इसके कि हम ऐसे एहतजाज करें, ऐसे रद्द-ए-अमल करें जिससे और नताइज संगीन हो जाएं। हमें लोगों को फॉलो नहीं करना, कलाम मुक़द्दस को फॉलो करना है। मज़ीद सीखेंगे इसी हवाले से कि मसीह के दुखों में शिरकत क्या होती है, और मैं गुजारिश करूँगा जनाब पास्टर आशिर खुर्शीद साहिब से कि हमारे नाज़रीन को ये सिखाएं कि मसीह के दुखों में शराकत क्या है। जी पादरी साहिब। जी, मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ खुदावंद का, उसके बाद डायरेक्टर होशाना टीवी का कि उन्होंने हमें मौका दिया है, और आपका भी शुक्रगुज़ार हूँ कि बड़े अच्छे तरीके से आप मौजू सेलेक्ट करते हैं और आपने हमें दावत दी कि हम इस बात को बढ़ाएं, शेयर करें अपने नाजरीन के साथ ताकि वो भी मुस्तफ़ीद हों। थैंक यू सो मच। जी, मैं इस आयत पर यह बात करना चाहता हूँ कि हमें मसीह के दुखों में शरीक होने के लिए इनकरेज किया जा रहा है, यानी कि ये एक खूबसूरत मंसूबा है, ठीक है, खुदा की तरफ से। अगर कोई शख्स दुनवी तौर पर देखा जाए, वो आर्मी में सिलेक्ट होना चाहता है, ठीक है, वो अपने आप को पेश करता है, शायद उसके लिए जिस्मानी मश्क भी करता है, एक जज्बा लेकर वो आगे बढ़ता है और उससे पूछा जाता है क्या मुल्क के लिए तुम अपनी जान दे सकते हो, और वो बड़े जोश के साथ, बड़े जज्बे के साथ अपनी आवाज़ बुलंद करके कहता है हाँ जी, मैं अपने मुल्क के लिए जान भी दे सकता हूँ। तो इस वक्त बादशाहों का बादशाह, कुल कायनात का खालिक और मालिक आपको एक ज़िंदगी का, मसीही ज़िंदगी का लाए-अमल देता है। ये हमारे लिए लाए-अमल है, एक पूरा प्लान है कि हमें मसीह के दुखों में शामिल होना है और इस पे ताजुब नहीं करना। इससे मुराद कि ये कोई नई बात नहीं। ये मसीहत जब से दुनिया शुरू हुई है, उस वक्त से जब गुनाह ने जन्म लिया, बागे अदन से शुरू हुआ, खुदा ने वहीं कह दिया कि अब तू मुसीबत उठाएगा। ठीक है, ये जो मुसीबत हम इंसानों पर आती है, उसकी मखलूक पर आती है, ये कई किस्मों की है। इसमें हम ये देख सकते हैं, सबसे पहली ये गुनाह के बायस भी है, हमारी अपनी वजह से। ये इंसान का कसूर है कि इंसान ने दो रास्तों में से एक को चुना और वो गुनाह में शामिल हो गया। उसके नतीजे के तौर पर हमारे ऊपर आजमाइश आती है, हमारे ऊपर मुसीबत आती है, हमें तकलीफ होती है। लेकिन अगर आप इसको दूसरे तनाजुर में देखें, तो अगर ये खुदा की तरफ से आती है तो खुदा आपसे मोहब्बत रखता है। खुदा ये हरगिज नहीं चाहता कि इंसान हलाकत में चला जाए, बल्कि वो कहता है ये दुख उठाए, ये इसको रगड़ रगड़ के साफ किया जाए, इसके गुनाहों को धोया जाए और ये प्योरिटी में आ जाए, पाक हो जाए, इस कदर पाक हो जाए कि खुदा की हजूरी में दोबारा लौट जाए। जी ठीक। इसके लिए हमें दुख में से गुजरना लाजिम है। ये दुनवी ख्वाहिशें हैं कि हम बड़े बड़े घरों में रहें, इसकी ख्वाहिश करना बुरा नहीं, लेकिन अगर सिर्फ इसकी तरफ देखा जाए कि हम सुकून की तलाश करें और खुदावंद यीशु मसीह के दुखों को एक तरफ करें कि उसने हमारे लिए दुख सहे हैं, अब हमें दुख में जाने की जरूरत नहीं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि तू दुख उठाएगा। उसकी वजह यह है कि दुख जो है वो अज़ार सानी की सूरत में आए। जी। हमें इनकरेज किया जा रहा है कि इनको सामना करना है, इनसे भागना नहीं। ठीक है। और एक बड़ी खूबसूरत बात है कि अगर हम मसीह के पैरोकार हैं तो हमें दुश्मनों को माफ करना है। खुदावंद यीशु मसीह ने खुद अपने दुश्मनों को कहा कि जो तू काम करने आया तू वो कर। यानी कि वो वहां पर उसको खुद रिट्रीट नहीं हो रहे
اور وہ وہاں سے بھاگ نہیں رہے اور نہ ہی کسی غیبی قوت کو بلا رہے ہیں کہ ان کا سامنا کریں. وہ انہوں نے ہماری خاطر چپیڑیں کھا لی, اپنے منہ پہ تھکوا لیا. یعنی کہ وہ دکھوں میں سے, اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کو معلوم ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے, تو وہ اس کے لیے تیار ہے. اور جس پیدائش میں جیسے ہی وہ بچپن سے لے کر جوانی تک, اس کا ذکر ہمیں دکھائی نہیں دیتا, لیکن میری یہ کنوکشن ہے کہ مسیح نے بچپن سے لے کر جوانی تک اپنی زمینی زندگی میں دکھ سہے ہیں. جی بالکل بالکل. کیونکہ 3.5 سالہ تقریباً 3.5 سالہ خدمت کے دوران ہمیں نظر آتا ہے کہ مسیح کو تکیہ تک نصیب نہیں ہوا. وہ کہتا ہے کہ جانوروں کے, پرندوں کے تو بھٹ ہوتے ہیں, لیکن ابن آدم کو سر رکھنے کے لیے جگہ نہیں. یعنی کہ وہ کبھی, میرا خیال ہے کہ کبھی کمفرٹ زون میں نہیں گیا. آج لگژری لائف کا کانسیپٹ ہے کہ ہر انسان, اس میں ہم بھی سب شامل ہیں. بالکل شامل ہے, مسیحی بھی شامل ہے. بالکل شامل ہے. تو ہماری جو پرائرٹی ہے وہ لگژری لائف ہے کہ ہمارے پاس دنیا کا سب کچھ آ جائے, لیکن یسوع نے دانستہ طور پر دکھوں کو منتخب کیا. یس, اور ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ دکھوں میں دکھ آئیں تو تعجب نہ کرو اور حیران مت ہو. اور دوسرے لفظوں میں ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ریٹریٹ نہ ہو, بھاگنا نہیں ہے. میرے خیال میں پطرس کا اشارہ اس طرف بھی ہو سکتا ہے جیسے آپ بات کر رہے ہیں کہ کوئی اچانک نہیں ہوا. جی آپ یا میں پہلے نہیں ہے. بالکل, یہ ہماری پوری ہسٹری دکھوں سے بھری ہے. بالکل, یہ پورا ایک ہمارے جو ہمارے آباء و اجداد ہیں, ہمارے بزرگ ہیں, مقدسین ہیں, یہ ان کی زندگی میں انہوں نے دکھوں کو سہا ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ انہیں کہا گیا کہ تمہیں آرے میں سے گزار دیں گے, کرتے ہو ان کا؟ کہتا نہیں کرتا. وہ نہیں بھاگے. تو اگر آج ہماری زندگی میں ہزار ثانی کی صورت میں, ٹھیک ہے, اگر حکومتوں کی طرف سے, اگر ہمارے مذہبی طور پر ہمیں مسیح ہونے پر اگر دکھوں میں بلایا جاتا ہے تو ہمیں بھاگنے کی ضرورت نہیں. ہمارے اندر دوسرے لفظوں میں دلیری پیدا کی جا رہی ہے کہ ہمیں مسیح کی خاطر اس کے دکھ میں شامل ہونا لازم ہے, تاکہ ہمیں اجر بھی بتایا گیا. ٹھیک ہے, خدا کے جلال کا جو ظہور دکھایا گیا ہے, اس کی حضوری کا ہمیں تاج دیا جا رہا ہے. یہ ہمارے لیے استحقاق کی بات ہے. اگر ایک دنوی شخص اپنے ملک کے لیے, اپنے مذہب کے لیے جان دے سکتا ہے, تو ہم مسیح کے لیے کیوں نہیں؟ اور یہ زندگی ہے بھی عارضی. کس زندگی کے لیے ہم اس کو کیوں بچاتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنی زندگی کو بچانا چاہتا ہے تو کلام کے مطابق اسے لے لی جائے گی, اور اگر وہ دینا چاہتا ہے مسیح کی راہ میں تو اس کو ابدی زندگی میں شامل کر لیا جائے گا. تو آج اگر کوئی بھی شخص بیماری کی صورت میں اس پہ دکھ ہے, ہزار ثانی کی صورت میں اس پہ دکھ ہے, ٹھیک ہے, تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. نہ تعجب کریں, آج کے دور میں بھی مت پریشان ہو. یہ اس کے بعد آپ کو تاج ملنے والا ہے, اور دنیا کے کسی شخص کے پاس یہ استحقاق ہے ہی نہیں. فرعون سے لے کر آج تک دنیا اس ریسرچ میں ہے کہ موت کے بعد زندگی ہے یا نہیں ہے. لیکن مسیحی, بطور مسیحی میں بہت خوش ہوں. ہم سب بطور مسیحی ہم بڑے استحقاق والے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ یہ موت ایک منتقل ہونا ہے. ہم اس عارضی زندگی میں سے ابدی زندگی میں داخل ہو جائیں گے. تو ہاللویا, پریز دا لارڈ کہ ہم وہ لوگ ہیں جن کے پاس امید ہے, زندہ امید ہے. باقی ابھی ریسرچ میں ہیں, ابھی تک سوچ رہے ہیں. فرعون اپنے ساتھ ملازموں کو لے جاتا, زیور اور بڑی بڑی چیزیں, دولت اور پتہ نہیں کیا کچھ لے جاتا کہ جو آگے اگر زندگی ہوئی تو میں کیا کروں گا, میرے ملازم میرے ساتھ ہونے چاہیے. لیکن وہ نہیں جانتا مسیحوں پر یہ بڑا استحقاق ہے, خدا کا فضل ہے کہ اس نے کہا ہے کہ میں تمہیں ابدی زندگی میں شامل کرتا ہوں. شکریہ پاسٹر صاحب, خدا آپ کو بہت ساری برکت دے. آپ نے دکھوں اور دکھوں کے بعد جو ایمانداروں کا اجر ہے, بدلہ ہے,
خوبصورت انداز میں ہمارے ناظرین سے شیئر کیا ہے. خدا آپ کو بہت ساری برکت دے. تو ناظرین، خدا کے خادم نے بائبل مقدس کی روح سے اور تاریخی اعتبار سے دکھ مسیحیت کا ورثہ ہے، اور ورثہ پچھتاوے کے لیے نہیں ہے، مرثیے کے لیے نہیں ہے، رونے کے لیے نہیں ہے، خوشی کے شادیانے بجانے کے لیے ہے. تو ہمیں جب کبھی دکھوں میں سے ہمارا گزر ہو تو ہمیں خوشی کرنا ہے، نہایت شادمان ہونا ہے. اور مسیح نے بھی حکمن یہ بات کہی کہ مبارک ہو تم جب میرے نام کی خاطر لوگ تم پہ لعن طعن کریں اور ستائے جاؤ. خوشی کرنا اور نہایت شادمان ہونا. تو پطرس بھی دعوت دیتا ہے کہ جو آگ تمہارے دل میں بھڑکائی گئی ہے، یہ دکھوں کی آگ، تو تعجب نہ کرو، حیران نہ ہو جاؤ، بلکہ جوں جوں مسیح کے دکھوں میں شریک ہوتے ہو خوشی کرو، نہایت شادمان ہو. ہم مزید سیکھیں گے، اور میں درخواست کروں گا سسٹر اینی عاشر سے کہ ہمارے ناظرین کو یہ سکھائیں کہ مسیح کے دکھوں میں شراکت کیا ہوتی ہے. یہ سسٹر جی. یہ پیچھے شکریہ پاسٹر صاحب. جیسا کہ ہمارے ساتھ ہمارے بیٹھے پاسٹر صاحبان نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا، میں یہاں پہ ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی کہ جیسے آج کل جو گولڈ ہے، سونا، وہ بہت قیمتی ہے. اگر قیمتی رہا ہے. ہاں جی، نو ڈاؤٹ ایسا ہی ہے. ہم اس سونے کی مانند ہے جس کو آگ کی بھٹی میں پگھلا کر تایا جاتا ہے اور کندن بنایا جاتا ہے. جی. اب ہم سونا تب بنیں گے جب ہم ان مصیبتوں میں سے گزریں گے، ٹھیک ہے، جب ہم ان تکلیفوں کو مسیح کے نام سے سہیں گے، تو تب ہم خالص سونا بنیں گے. جی. اور جب ہم سونا بن جاتے ہیں تو یہ سونا ہر کسی کی آنکھ کو بہت بھاتا ہے. جی بالکل بالکل بالکل. تو کیوں نہ ہم اپنی زندگی کو اس سونے کی مانند بنا دیں. بلکہ میں نے سنا کہ جب سونا نکلتا ہے نا تو آپ دیکھنا بھی پسند نہ کریں. جی. جب خام ہوتا ہے نا وہ بالکل ایسا بدا سا مٹی اور پتہ نہیں کیا کچھ صافتیں ہوتی ہیں. جی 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 جی. تو یہ دکھ جو ہے، یہ دکھ ہمیں ایک سونے کی طرح آگ کی بھٹی سے گزارتے ہیں. جب ہم اس تکلیفوں میں سے گزرتے ہیں اور دکھوں کو سہتے ہیں تو ہمارے اندر پاکیزگی آتی ہے. ہم بدی سے کنارہ کرتے ہیں اور مسیح کی محبت میں اور زیادہ قائم رہتے ہیں اور پائیدار ہوتے ہیں. جب ہم مسیح کی محبت میں بڑھتے چلے جاتے ہیں تو دیکھیں اس میں بہت خوبصورت ہمارے لیے امید ہے کہ مسیح کی خاطر دکھوں کو سہیں. جب ہم دکھوں کو سہیں گے تو ہمارے لیے ہمیشہ کی زندگی کا تاج منتظر ہے. لیکن تاج ہم تبھی پائیں گے جب ہم مسیح کے نام سے دکھ سہیں گے. تو ہم سب کے لیے یہی میسج ہے کہ دکھوں سے کبھی نہیں ڈرنا. چونکہ ہم مسیحی ہیں تو دکھوں کا ہماری زندگیوں میں ہونا لازم ہے. ہم اس وقت تک مسیحی مکمل طور پر نہیں بن سکتے جب تک ہم مسیح جیسے دکھوں سے گزرتے نہیں ہیں. مسیح نے دکھ سہے، صلیبی موت سہی، اور پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے. تو دیکھیں ہمارے لیے ایک بہت بڑا ایک رول ماڈل ہے یسوع مسیح. تو ہم کیوں ان دکھوں سے ڈریں؟ مرنا تو ہم نے ہے ہی. جی جی بالکل بالکل. تو ہم کیوں نہ اس چیز کو خوشی سے قبول کریں کہ ہم مسیح کے لیے دکھ سہیں اور مریں، اور ہم بھی یہ کہیں کہ ہمارے لیے مرنا نفع ہے. جی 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 شکریہ سسٹر جی. خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے. آپ نے بہت ہی تھوڑے وقت میں بڑی انمول اور خوبصورت مثال دے کر سکھایا ہے. اور مجھے نہیں پتا وہ آپ حوالہ بولنا چاہ رہی تھی جو پطرس نے کہا کہ تمہارا آزمایا ہوا ایمان فانی سونے سے زیادہ قیمتی ہے. تو یہ سچائی ہے جو آپ نے بیان کی ہے. اور پورے بائبل مقدس کے تمام ایمانداروں کے دکھوں کا یہ وہ مرکز ہے کہ دکھوں کے بعد ہی وہ قیمتی بنے. جیسے ہم یوسف کی زندگی پہ غور کرتے ہیں کس طرح وہ
दुखों से गुजर कर ताज तक पहुँचा। खुदा हम आपको बहुत सी बरकत दे। तो नाज़रीन, खुदा की खादिमा ने और बल्कि तमाम खुदा के खादमीन ने जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, अज़्र किताब मुक़द्दस और अज़्र तारीख़ हमें बताया, और ख़ुसूसन बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा और हमारा आका और खुदावंद यीशु मसीह जो दुखों में हमारे लिए एक बहुत बड़ा रोल मॉडल है। तमाम खुदा के खादमों ने बार बार वो आयात, वो वाक़यात कोड किए हैं जिनसे हमें हौसला अफजाई मिलती है कि जब कभी हमारा वास्ता दुखों से पड़े, खा वो शख्सी हों, खा वो ख़ानदानी हों, खा वो कलीसियाँ हों, खा दूसरे मज़ाहब की तरफ से हों, अक़वाम की तरफ से हों, हमें कायम और मज़बूत रहना है। और मैं समझता हूँ कि जब यीशु मसीह ने कहा कि जान देने तक भी वफ़ादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूँगा, तो यहाँ पर कोई कंसेशन नहीं है, ऑप्शन नहीं है, बल्कि बड़ी ही मारूफ़ और मशहूर आयत है मुकाशफा की किताब, उसका 2 बाब 10वीं आयत, जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे न डर, 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे, जान देने तक भी वफ़ादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूँगा। तो नाज़रीन, अहद जदीद के अंदर अगर आप बगौर अहद जदीद का मुताला करें तो दुखों को ऑप्शन के तौर पर पेश नहीं किया जाता, इंतखाब नहीं है, सहना है और हुक्मन है। रसूलों ने बार बार दुखों को लाजमी करार दिया है, और जब ये लफ्ज़ ज़रूर इस्तेमाल होता है तो वो यकीनन हमें समझ है कि क्यों कहा जाता है। जैसे इमाल की किताब के अंदर रसूल कहता है कि ज़रूर है कि हम बहुत सारे दुख सह कर खुदा की बादशाही में शरीक हों। तो खुदा के खादिमों ने रसूलों के हवाले देकर उनकी वो आयात जो उन्होंने रूह कुदस की कुदरत से लिखी उनसे बताकर आज साबित किया है कि दुख मसीह ज़िंदगी का लाजमी सा है। नंबर 2, इनके दौरान जो हमारा रवैया है वो बर्दाश्त का और खुशी का होना चाहिए। तो जुड़े रहिए होशाना टीवी से और बाखबर रहिए किताब मुक़द्दस की ज़िंदा और बाबरकत बातों से, ताकि आप रूहानी एतबार से तरक्की करें और खुदावंद का नाम जलाल पाए। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपकी रूहानी तरक्की के लिए, ताकि बर वक्त और हर वक्त आप खुदा का कलाम सीखते रहें, यही तमाम प्रोग्राम्स अब यूट्यूब पर भी अपलोड कर दिए गए हैं, ताकि आप किसी भी वक्त सर्च करें, देखें और बरकत पाएँ। आप इजाज़त दें अपने होस्ट पास्टर पत्रस सदीक को। मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ। खुदावंद आप सबके साथ हो। आमीन।